بعض لوگ پسند کے شادی کے لیے وظائف کرتے ہیں جو کہ شرک نہیں ہوتے، مثلا قرآن یا اسماء حسنا، جن کے ذریعے وہ لڑکی والوں کا دھیان اپنی طرف کروانے کے لیے کرتے ہیں، کیا یہ ٹھیک ہے؟ نہیں، دیکھیں جی، بہترین طریقہ، ہمارے پاس بھی لوگ آتے ہیں، بچیاں بھی آتی ہیں، بچے بھی آتے ہیں، ماحول ایسا ہے، ہمارے پاس آتا ہے بچہ، جی میں نے فلاں جگہ شادی کرنی ہے مولوی صاحب، کوئی قلعہ بتائیں، ہم اس کو بولتے ہیں بھائی قلعہ قلعہ تو ہمارے پاس نہیں ہوتا، یہ لو یہ استخارے کی دعا، اس کو تم نے 40 دن پڑھنا ہے دو نفل کے بعد، ٹھیک ہے، اور رابطہ نہیں رکھنا تم نے، کیونکہ غیر سے ہی ہے نا مسئلہ، غیر لڑکی سے رابطہ رکھنا یا غیر لڑکی کا غیر لڑکے سے رابطہ رکھنا، یہ تو غیر سے ہی ہے۔ اب ایک تو وہ بیچارہ چاہتا ہے کہ لیگل طریقے سے میرا ہو جائے، ایک ناؤز بھی لو وہ مالج حبیز اس کو الٹے سیدھے چلنے بتا دے، اب یہ رمضان ہے نا، اب آگے آئے گا اعتکاف کے دن آئیں گے، اس میں زیادہ تر جو نوجوان لڑکے لڑکیاں اللہ ماشاء اللہ سارے نہیں، وہ اس لیے بیٹھیں گے کوئی اپنا معاملہ سیٹ کرنے کے لیے، پھر کیا ہوتا ہے وہ جنات جو ہے نا وہ باپوں کے روپ میں آ جاتے ہیں، ہمارا سیزن ہوتا ہے، ہم رمضان کے بعد بڑا رش ہوتا ہے، نوجوان لڑکیاں لڑکے آئے جی اعتکاف بیٹھی کر گئی جی، ایک بزرگ آئے تھے انہوں نے بس کہنا کیا بچی ہے تیرا بس جتنے تو چاہیے ہو جائے، فلانے مزار سے جا کے تالا ٹچ کر دے، ہاں جی، اب وہ بزرگ حرام دادا وہ تو شیطان ہے، اور تم نے الٹا سیدھا چلا کیا اسی سیدھی پڑھائی کی تو وہ تو آ گیا۔ میرا بھائی لیگل طریقہ یہ ہے کہ اگر میرے دل کی خواہشات ہیں، اللہ نے دل میں ڈالی ہے، اگر کسی کے لیے خواہش ہے تو استخارہ شروع کر دے، اللہ کی قسم رکے ہوئے کام استخارے سے ہو جاتے ہیں اگر خیر ہو، کیونکہ اللہ سے خیر طلب کر رہا ہے، اے اللہ میرے مقدر اگر تیرے علم میں میرا نکاح اس فلاں سے ہے تو اللہ اس میں برکت ڈال دے، اگر یا اللہ اس میں شر ہے تو اس کو مجھ سے دور کر دے، مجھے اس سے دور کر دے، جب وہ اپنے اللہ سے یہ کہے گا تو انشاءاللہ العزیز اس کا معاملہ، نہ کہ میں اس کو کہوں کہ تم یہ کر لو یہ پڑھ لو وہ بھاگ کر تیرے پیچھے آ جائے گی۔ کیا اسلام مذہب کو اتنا نعوذ باللہ بے حیا مذہب ہے کہ وہ بچی والدین کی عزت کو پامال کر کے تیرے پیچھے آ جائے؟ ہمارا مذہب بڑا پاکیزہ ہے، یہ سب کی عزت نفس کا، اسلام تو اسلام، یہ غیر اسلام، اسلام کو نہ ماننے والوں کی عزتوں کی بھی حفاظت کرتا ہے، یہ وہ مذہب ہے۔ اللهم انی استحیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلك العظیم فانک تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغیوب۔ اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لی فی دینی ومعاشی وعاقبۃ امری فاقدرنی ویسرنی ثم بارک لی فیه وان كنت تعلم ان هذا الامر شر لی فی دینی ومعاشی وعاقبۃ امری فاصرفه عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به۔